Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. میری زندگی ہے ظالم تیرے غم سے آشکارا میری زندگی ہے ظالم تیرے غم سے آشکارا تیرا غم ہے در حقیقت مجھے زندگی سے پیارا وہ اگر برا نہ مانے تو جہان رنگ و بو میں وہ اگر برا نہ مانے تو جہان رنگ و بو میں میں سکون دل کی خاطر کوئی ڈھونڈ لوں سہارا مجھے تجھ سے خاص نسبت میں رہین موج طوفان مجھے تجھ سے خاص نسبت میں رہین موج طوفان جنہیں زندگی تھی پیاری انہیں مل گیا کنارہ مجھے آ گیا یقین سا کہ یہی ہے میری منزل مجھے آ گیا یقین سا کہ یہی ہے میری منزل سر راہ جب کسی نے مجھے دفعتن پکارا یہ خن خن ہوائیں یہ جھکی جھکی گھٹائیں یہ خن خن ہوائیں یہ جھکی جھکی گھٹائیں وہ نظر بھی کیا نظر ہے جو سمجھ نہ لے اشارہ مجھے گفتگو سے بڑھ کر غم اذن گفتگو ہے مجھے گفتگو سے بڑھ کر غم اذن گفتگو ہے وہی بات پوچھتے ہیں جو نہ کہہ سکوں دوبارہ کوئی اے شکیل پوچھے یہ جنون نہیں تو کیا ہے کوئی اے شکیل پوچھے یہ جنون نہیں تو کیا ہے کہ اسی کے ہو گئے ہم جنہ ہو سکا ہمارا